گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب، کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب، اللہ کب گناہوں سے کنارہ میں کروں گا یا رب، نیک کب اے میرے اللہ بنوں گا یا رب، نیک کب اے میرے اللہ بنوں گا یا رب، آج بنتا ہوں معزز جو کھلے حشر میں عیب، اللہ اللہ، آج بنتا حشر میں عیب، ہائے رسوائی کی آفت میں پسوں گا یا رب، ہائے رسوائی کی آفت میں پسوں گا یا رب، اگر تو ناراض ہوا میری ہلاکت ہوگی، اللہ اگر تو ناراض ہوا میری ہلاکت ہوگی، تو ناراض ہوا میری ہلاکت ہوگی، ہائے میں نارِ جہنم میں جلوں گا